Allah Rabbul İzzet'in اَلْرِيَهُ فِي شِجْرِ فِي الْعَرْضِ السَّالِيَةِ دوسری زمین میں اللہ تعالیٰ نے ہوا رکھی ہے اور وہ ہوا اتنی سخت ہے جب اللہ رب العزت نے قوم عاد کو برباد کرنا تھا جس کے اندر حضرت ہود علیہ السلام نبی بنا کر بھیجے گئے اس قوم کا نام ہے قوم عاد یہ عاد جو تھے اس کی اولاد ہوئی ہے اس کو جس قوم عاد کہا جاتا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ پہلے کے لوگ تھے اللہ رب العزت نے جب انہوں نے بہت نافرمانی کی ہود علیہ السلام کی اور اسلام نہ لائے اللہ نے اس دوسری زمین سے اتنی ہوا کو باہر نکالا جتنا بیل کا نکھا ہوتا ہے ناک کا ایک سوراخ ہے ان بیل کے ناک کے سوراخ کے برابر اس کو نکالا تو ہوا اتنی سخت تھی کہ انسانوں کو جن کے قد بہت بڑے بڑے قدآور لوگ تھے ان کو ہوا اٹھاتی اور بہت اونچی لے جا کر پھر نیچے پھینکتی جس سے ان کی گردنیں ٹوٹ گئیں سر ختم ہو گئے بالکل ریزہ ریزہ ہو گئے اللہ نے ہوا کے ذریعے ان کو برباد کیا یہ ہوا دوسری زمین پر خدا تعالی نے رکھی ہے اللہ تعالی آپ کو مجھے ان تمام عذابوں سے بچائے جو ان قوموں پر عذاب آئے